اللہ آپ کی نظروں کے سامنے دیکھیے، جب سورج چڑھا ہو، چاند اپنی آب و تاب سے چمک رہا ہو اور کسی اندھے کو نظر نہ آئے تو اس کی آنکھوں کا قصور ہے. یہ دیکھیے چاند و سورج کی طرح چمک رہا ہے، کسی کو نظر نہ آئے تو اس کی آنکھوں کا قصور ہے. لیکن الحمدللہ جہاں تک میں جانتا ہوں حضرت کے فیضان سے سبھی مالا مال ہو. اللہ سب کو محبت کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین. ایسے سچوں کے ساتھ، ایسے اچھوں کے ساتھ رہنے اٹھنے بیٹھنے کا اللہ تعالیٰ موقع عنایت ہو. سبحان اللہ. یہ مظہر حیدری، سبحان اللہ، مظہر شاہ گلزار ہے. سبحان اللہ، مظہر حیدری شاہ گلزار ہے. حیدری شاہ گلزار ہے. حیدر حیدر بچل کے بولے سبحان اللہ. سبحان اللہ. شیر جب اپنی کچھار میں آرام کرتا ہے، شیر جب اپنی گفا میں آرام کرتا ہے تو اسد ہے. بولے سبحان اللہ. شیر جب اپنی کچھار میں اپنی گفا میں آرام کرتا ہے تو اسد ہے. ذرا سا پیر ہاتھ کو آگے کر لے تو غضنفر ہے. شکار کو گھور لے تو زغم ہے. لپٹ جائے تو حمزہ ہے. پکڑ کے دبوچ لے تو عباس ہے. پھاڑ کے رکھ دے تو حیدر ہے. مظہر حیدری شاہ گلزار ہے. یا رسول اللہ سیدی سرکار.